अस्सलाम के नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि शहबाज शरीफ का जो प्रोटोकॉल की बात हो रही है इस वक्त, पाकिस्तान का तमाम प्रिंट मीडिया, टेलीविज़न एंकर्स, बड़े बड़े यूट्यूबर जनाब इतने तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं कि जनाब शहबाज शरीफ ने कमाल कर दिया। आज से पहले कभी भी अमेरिका में किसी का ऐसा इस्तकबाल नहीं हुआ। इसके जो हकायक हैं वो आपको दिखाएंगे तस्वीरों के साथ कि बिल्कुल सही बात कर रहे हैं, लेकिन खुशामद का ये लेवल आपने आज तक पहले नहीं देखा होगा। और शहबाज शरीफ साहब से और तवक्को आप कर भी क्या सकते थे, क्योंकि जब आप आए ना अवाम के वोटों से हो, आपके पास ताकत ही ना हो आपके जमहूर की, तो फिर आपकी हैसियत यही होती है। दूसरा, हम आपको बताएंगे कि जब आप ताकतवर से लड़ते हैं और ताकतवर जो है वो पिछले 70 साल से आपको दबा के रखता हो, और उसकी ताकत यही है कि अगर आप अकड़ेंगे, खड़े होंगे, आंखें दिखाएंगे, तो फिर आपको एक मिसाल बना दिया जाएगा। वही कुछ तारिक जंगीरी जो जज हैं उनके साथ भी वही कुछ हुआ है। इसके ऊपर बात करेंगे, और इसके साथ साथ हम जो है वो बात करेंगे कि किस तरह इस वक्त जो एक गेम प्लान बनाया जा रहा है और उसके अंदर आने वाले दिनों में क्या होगा, और उसका एक लेजिटिमेट टेस्ट अगर आप करना चाहते हैं आप पाकिस्तान में करें, और फिर आप हमें बताएं कि जो हम कह रहे हैं वो गलत है या सही है। तो ये टेस्ट के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ साहब का जनाब कल से शोर मचा हुआ है। वो गूंगी फिल्मों का शोर तो हमने सुना था, और ये एक और गूंगी मूवी आई, एक फिल्म आई और चंद तस्वीरें आई, तो जनाब हाला हाला ला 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 पड़ गई कि जनाब देखो क्या हो गया, ये हो गया, वो हो गया। ये दो तस्वीरें मैं आपको जुड़ी दिखा रहा हूँ, आप देख रहे होंगे साथ, कि शहबाज शरीफ साहब की खुशामद का ये आलम है कि वो एक तरफ पाकिस्तान का झंडा अपने कोट पे लगाया हुआ और साथ ही अमेरिका का लगाया हुआ, और दूसरी तरफ लाजमी सी बात है, वो कहते हैं सबका बाप डोनाल्ड ट्रंप, तो वो जो है वो सिर्फ अपना झंडा और एयरफोर्स का उनका एक जहाज का सिंबल साथ लगाया हुआ है, और शहबाज शरीफ साहब वहां पे अपनी सीवी पेश कर रहे हैं कि जनाब मेरे तो बड़ा, तो मेरे तो ज्यादा खुशामदी ताड़ा है ही कोई नहीं, और वो साबित किया उन्होंने। दूसरी तरफ आपने इमरान खान की पहले भी हम आपको बहुत सारी पिक्चर्स दिखा चुके हैं, एक और दिखा देते हैं कि जब वो टांग पे टांग रख के बैठे हुए हैं बिल्कुल उसके सामने, और उन्होंने अमेरिका को कोई झंडा नहीं लगाया हुआ। जो भी है वहाँ पे जो अपना मुद्दा था वो इमरान खान ने बयान किया, और याद रहे कि इमरान खान को बाहर रिसीव करने के लिए आए डोनाल्ड ट्रंप, जबकि इनको वहाँ पे बिठाया हुआ था, और उधर से डोनाल्ड ट्रंप आए और फिर जनाब ये सब लोग वहाँ पर खड़े हो गए और उनसे मुलाकात की। और चंद मिनट की ये जो वीडियो है या सेकंड की है जितनी भी है, ये एक वीडियो शाया कर दी गई, गूंगी वीडियो। अच्छा, गूंगी वीडियो क्यों बनाई गई, उसका असल बात ये करनी है। गूंगी वीडियो जनाब इसलिए बनाई गई कि अगर इस वीडियो के अंदर प्रेस को बुलाया जाता, सवाल जवाब होते, तो वो कहते हैं ना पंजाबी में खोता खूह में पड़ जाना था, खोता खूह ही पै जाना सी। उसकी वजह ये है कि इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप कर रहा है, डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारी गेम प्लान जो है वो की है। पाकिस्तान को उन्होंने ऑन बोर्ड लेना है, और पाकिस्तान के अंदर अवाम का जो रवैया है या उनकी जो पल्स है, वो हमारे जो करता धरता हैं, ताकतवर हैं, और जो भी हुकूमत है उसको भी पता है कि अगर हमने इसराइल के मसले में थोड़ी नरमी दिखाई या इस तरह का काम किया तो अवाम हमें छोड़ेगी नहीं। तो ये एक पूरा प्लान हुआ है। उसके ऊपर आपने देखा है बहुत हमारे जो थिंक टैंक हैं, पुराने एम्बेसडर्स जो हैं, उनकी वीडियो है, नजम सेठी की वीडियो है, कि भाई ये सारा जो मुआहदा हुआ है सऊदी अरेबिया के साथ, असल मकसद इसका जो है वो यही है कि एक मौके पे जाके ये कहा जाएगा कि सऊदी अरेबिया जो है वो ऑन बोर्ड है, चूंकि हम अलाए हैं, और ये चीज़ जो है अब हमें इसराइल को तस्लीम करना है, जैसे कि बाकी मुल्कों को वहाँ पे बुलाकर और अपनी बात बता दी गई कि जनाब ये करना है। अच्छा, इसराइल को तस्लीम करने का मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अगर वो असूली बुनियाद पर हो, वो पूरा हक जो है फ़लस्तीनियों का दें और अपने जराइम से पीछे हटें, और वो सारी चीज़ें जो फ़लस्तीनियों के हक मारे गए हैं उन्हें मिल जाए, तो हमें कोई मसला नहीं है। लेकिन ये उस तरह नहीं हो रहा। ये प्लान जो है ये डोनाल्ड ट्रंप और उनकी जो इजरायली लॉबी है, ये उनका जो प्लान है वो बहुत मुख्तलिफ है। तो यहाँ पर अब ये है कि आप शहबाज शरीफ साहब को इसलिए वहाँ पर ना तो मीडिया बुलाया गया क्योंकि वहाँ पे सवाल होने थे। फिर वहाँ पे ये भी सवाल हो सकता था कि भाई आपके जो यूएनओ की रिपोर्ट है
جو آپ کے جناب کامن ویلتھ کی رپورٹ ہے اس کے اندر تو آپ نے دھاندلی کی ہوئی ہے اور ساری رپورٹ آ گئی ہے، تو آپ کہاں لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے، آپ یہاں پہ آ کے جو یہ باتیں کر رہے ہیں، یا سوال پوچھا جا سکتا تھا، پھر عمران خان کو لے کے سوال پوچھا جا سکتا تھا، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ مشکل پڑ سکتی تھی، تو اس لیے صرف ایک فوٹو سیشن کر کے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے چیزوں کو فارغ کر دیا گیا۔ اب یہ بات تو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اچھا، جو ہم نے ٹیسٹ کی بات کی تھی، تو ایک ٹیسٹ آپ اس طرح کا کر سکتے ہیں کہ جناب یہ جو وہاں پر گئے ہوئے ہیں اور پھر شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، ایک جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ جو گورنمنٹ نے جاری کیا ان کی طرف سے کہ جناب امن کا گہوارہ، امن کا علمبردار ڈونلڈ ٹرمپ، ابھی 3 روز پہلے انہوں نے جو ووٹ تھا غزہ کے بارے میں، فلسطین کے بارے میں، اس کے حق میں ووٹ نہیں دیا، اس کے خلاف ووٹ دیا ہے، اور وہ نام لینا تک بھی نہیں ان بچوں شہیدوں کا پسند کرتے، اور کہتے ہیں کہ میرا مرنا جینا اسرائیل کے ساتھ ہے۔ تو اب یہاں پر جب اس طرح کی سچویشن ہوگی تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ آپ کس طرح آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے بڑا جناب شاہانہ جو ہے وہ وہاں پہ پروٹوکول مل گیا۔ بھائی اگلوں نے آپ کو ڈکٹیٹ کرنے کے لیے بلایا ہے، اور عوام یہ یاد رکھے گی جو بات آج میں کر رہا ہوں، یہ آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ وہاں پہ جو شمع جنیجو صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی ان کا کردار آپ کے سامنے کھل کے آ گیا ہے کہ وہ کب سے یہ کوشش کر رہی ہیں، اپنی ٹویٹوں میں وہ ذکر کر چکی ہیں۔ تو چلیں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، اور یہ جو پروٹوکول ہے یہ کتنی دیر۔ ہاں، یہ پاکستانیوں کے لیے ایک میسج ضرور ہے کہ بھائی آپ نے اس بات پہ بالکل خوش نہیں ہونا کہ امریکہ آپ کو بڑا کوئی وہاں سے مال گدام دے گا۔ وہ ایک دفعہ انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارا جنگی بیڑا پہنچ جائے گا، کوئی نہیں پہنچا تھا، ہمارا بیڑا غرق ہو گیا ہے، ان کا بیڑا آج تک نہیں پہنچا، اور نہ سعودی عربیہ آپ کو مال گدام اتنا دے گا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پاکستانیوں کو اگر ہم مال گدام دیں گے نا تو ان کو بدہضمی ہو جاتی ہے، کیونکہ اپنا تو انہوں نے کمانا نہیں ہے، اپنی تو ترقی کرنی نہیں ہے، اپنا تو ہم نے صرف الیکشن چوری کرنا ہے، یہاں پہ بدماشی سے بیٹھنا ہے۔ وہ ایک جج، آپ اندازہ کریں کہ ایک جج جس نے لا کیا، جس نے 25-30 سال جناب لا کر کے پریکٹس کی، وہ پھر جو ہے وہ ہائی کورٹ کا جج بنا اور ایک سینئر جج بن گیا، لیکن جب اس نے آواز اٹھائی، جب اس نے کہا کہ میں الیکشن کا یہ جو گورکھ دھندا ہے یہ کھولوں گا اور آپ لوگوں نے یہ غلط کیا ہے، تو پھر انہوں نے کہا اچھا اگر یہ بات ہے تو پھر جناب یہ سارا سلسلہ شروع ہوا، اور آج ان کی ڈگری کو کراچی یونیورسٹی سے جو ہے وہ جعلی قرار دے دیا گیا ہے، یعنی کہ انہوں نے کہا ساڑھے نال ٹکر، ٹھیک ہے، وہ کوئی مذاق بنا ہوا ہے، گجر نال ویر تے سیدھا ہی فیر، تو یہاں پہ جناب آپ اسٹیبلشمنٹ سے ویر لیں گے تو پھر تو یہی ہوگا، کیونکہ جو طاقتور ہیں وہ تو عبرت کا نشان بناتے ہیں، اور باقی جو 4-5 ججز بچے ہیں ان کو بھی سبق دینا تھا۔ تو اس وقت ملک کے اندر یہ حالات جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں۔ اب وہ جو میں ٹیسٹ کی بات کر رہا تھا، آپ ایسا کریں نا، آپ کوئی 5, 10, 15, 20 بندے اسلام آباد، لاہور، کراچی، کوئی بھی شہر آپ چوز کر لیں، آپ لے کے نکلیں جی فلسطین کا جھنڈا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو 5 منٹ میں اٹھا کے انہوں نے جیل میں نہ ڈالا، حوالات میں نہ ڈالا، تو مجھے کہیے گا او بھائی یہ لوگ وہاں سودا کرنے کے لیے گئے ہیں، یہ وہاں پر ڈیل ان کو بلایا گیا ہے کہ تسی اے کرنا ہے، ان کی کیا ضرورت ہے؟ وجہ کیا ہے کہ پاؤں کے نیچے زمین نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جناب ایکسٹینشن بھی لینی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ فارم 47 کی حکومت بھی چلانی ہے، تو عوام تو مار رہی ہے لتر پولے، تو پھر آپ کو کون کرے گا؟ آشیرواد کس سے چاہیے؟ پھر آپ کو امریکہ کے سے جو ہے وہ آشیرواد چاہیے جو آپ نے لینا ہے اور جو ان کو ملنے جا رہا ہے۔ مثلا یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اب جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے یہ بھی آپ کو حل ہوتا ہوا نظر آئے گا، 5 سال بھی مل جائیں گے، شہباز شریف کی گورنمنٹ بھی چلتی رہے گی، سب کچھ چلتا رہے گا، لیکن ایک بات ہے کہ یہ ملک چلنے والا نظر نہیں آ رہا۔ ان حالات میں کبھی یہ ملک کو نہیں چلا سکتے۔ عمران خان جب تک رہا نہیں ہوتا، ملک کے اندر ایک سیاسی سٹیبلٹی نہیں آتی، یہ ملک آگے چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ ہم اتنے دور جا چکے ہیں۔ ہم تو جناب ایسے ایسے قرضے لے رہے ہیں، اربوں روپے کے قرضے لے رہے ہیں، اور پھر ہم کر کیا رہے ہیں کہ ہم کو انڈسٹری نہیں لگا رہے، ہم وہ قرضے بجلی کے بلوں میں ڈال کے عوام کے اوپر ڈالیں گے، تو آپ نے مزید پیسنا ہے، آپ نے مزید آپ کے اوپر مظالم ہوں گے، تو آخر کار جو ہے نا آپ کے پاس راستہ پھر وہی ہے، یا شری لنکا والا، یا بنگلہ دیش والا، یا نیپال والا۔
تو اس کے علاوہ مجھے کوئی اور امید ایسی نظر نہیں آتی، کیونکہ یہ لوگ اپنے پنجے گاڑ چکے ہیں۔ اور میں ایک آپ کو اور بات بتا دوں کہ میرے ایک دوست امریکہ میں یہاں پہ مجھے پچھلے 1.5 سال سے یہ بات کہہ رہے تھے کہ بھائی عمران خان امریکہ اور یہودی لوبی کی وجہ سے اندر ہے، کیونکہ عمران خان کا جو نظریہ ہے وہی نظریہ ہے جو قائد اعظم کا نظریہ تھا، یہ کبھی اس کو باہر نہیں آنے دیں گے۔ باقی یہ جو ادھر ادھر کوئی طاقتور فلانا اور یہ وزیر اعظم یہ وہ، ان کے بس کی بات نہیں ہے عمران خان کو اندر رکھنا، یہ ان کی خواہش کے اوپر اندر ہے، کیونکہ عمران خان نے 2 ٹوک کہہ دیا تھا کہ ہم صرف اسی طرف جائیں گے جو قائد اعظم کا ڈیسیجن تھا، جو قائد اعظم کی بات تھی۔ تو اب آپ کو بات جو ہے وہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ سارا گیم پلان ہے کیا، یہ سارا کچھ ہو کیا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہیڈ فیس بائی امجد چودھری۔